बहरे क्यानूस में लापता होने वाली आबदोज का मलबा मिल गया, मगर इसमें मौजूद इंसान कहाँ गए? क्या किसी समंदरी मखलूक ने इन पर हमला किया? अमरीकी और यूरोपीय हुकाम ने इस हवाले से क्या बयानात जारी किए हैं? क्या शहजादा दाऊद और इनके बेटे दीगर अफराद समेत मौत के मुंह में चले गए हैं? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। टाइटैनिक जब देखने के लिए 5 अफराद गए तो उनकी ऑक्सीजन ख़त्म होने की वजह से और समंदर से कुछ ऐसी आवाज़ें भी आईं कि जिनके बारे में अब तक साइंटिस्ट और माहिरीन सोच रहे हैं वो आवाज़ें किस चीज़ की थीं। और वहाँ पे जाके वो जो आबदोज़ गई वहाँ पे उनकी डेथ हुई और वो आखिरकार वो 5 बंदे गए कहाँ पे? तो आबदोज़ तो देख ली होगी, डेथ इन्होंने न्यूज़ दे दी, लेकिन वो जो बंदे हैं 5 बंदे जिनकी डेथ हुई वो कहाँ पे गए, वो कहाँ पे गायब हुए? आज हम ऐसे ही फैक्ट्स उनके बारे में जानेंगे। सो लेट्स सी दोस्तों। बहरे क्यानूस में लापता होने वाली आबदोज का मलबा मिल गया, मगर इसमें मौजूद इंसान कहाँ गए? क्या किसी समंदरी मखलूक ने इन पर हमला किया? अमरीकी और यूरोपीय हुकाम ने इस हवाले से क्या बयानात जारी किए हैं? क्या शहजादा दाऊद और इनके बेटे दीगर अफराद समेत मौत के मुंह में चले गए हैं? आज हम आपको बहरे क्यानूस में लापता होने वाली आबदोज से मुतल्लिक ताज़ा तरीन खबरों से आगाही देने की कोशिश करेंगे, लिहाजा इस कीमती और मालूमाती वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। प्यारे साथियों, लापता होने वाली आबदोज से मुतल्लिक इंतहाई अहम खबर सामने आ चुकी है। जेरे समंदर मिलने वाले शवाहिद ने सबको हैरान करके रख दिया है। 36 घंटे से जायद गुजर जाने पर माहिरीन ने बताया है कि इस वक्त तक आबदोज में मौजूद ऑक्सीजन खत्म हो चुकी होगी और अब किसी भी शख्स के जिंदा बचने की तवक्को नहीं की जा सकती, यानी आबदोज में मौजूद तमाम अफराद लुक्मे अजल बन गए। लेकिन ये सवाल अपनी जगह कायम है कि आखिर 5 अफराद आबदोज समेत कहाँ गए? अमरीकी कोस्ट गार्ड के कैप्टन जेमी फ्रेडिक ने गुज़श्ता रोज बयान दिया कि कभी कभी आप ऐसी पोजीशन में होते हैं जहां आपको सख्त फैसले करने पड़ते हैं, लेकिन अभी तक हम इस तरफ नहीं पहुंचे। उन्होंने कहा कि ये एक रेस्क्यू मिशन है और इसको 100% मुकम्मल किया जाएगा। इस ऑपरेशन में कनाडा की फिजाइया, कोस्ट गार्ड के बहरी जहाजों और टेली गार्ड्स ने हिस्सा लिया। मंगल को रेस्क्यू वर्कर्स को सिग्नल मिले, लेकिन ये अभी तक मालूम नहीं हो सका कि ये किस चीज की आवाजें थीं। अमरीकी बहरिया के प्रोफेसर बिल मैनसन ने कहा कि आमतौर पर 5 मिनट तक ऑक्सीजन न मिलने पर इंसान बेहोश हो जाता है और 10 मिनट या इससे ज्यादा देर ऑक्सीजन न मिलने से इंसान की मौत वाक़ई हो जाती है। उन्होंने कहा कि ये एक मुश्किल सूरत हाल है। सब की तरह मैं भी पुरउम्मीद हूँ कि वो उन्हें वक्त पर तलाश कर लेंगे और इन्हें सतह जमीन पर वापस ले आएंगे। अतवार को टाइटन आबदोज का राब्ता बहरी जहाज पोलर प्रिंट से सफर शुरू करने के 1 घंटा 45 मिनट के बाद मुनक़ता हुआ था। टाइटैनिक का मलबा कनाडा के करीब सेंट जॉन्स न्यू फाउंडेशन लैंड से तकरीबन 400 मील जेरे समंदर मौजूद है। आबदोज टाइटन में इसके पायलट और सीईओ समेत 3 सयाह हैं, जिनमें 2 पाकिस्तानी नजाद बरतानवी भी हैं। एक सियाती मुहिम का फीकस किराया $2.5 लाख है। ओशियन गेट एक्सपेडिशंस नामी इदारा सयाहों को समंदर की तह में टाइटैनिक के मलबे का नजारा करने के लिए ले जाता है। नाज़रीन गिरामी, ताज़ा इतलात ये हैं कि चंद रोज कबल बहरे क्यानूस में लापता होने वाली आबदोज टाइटन की तलाश का काम चौथे रोज भी जारी है और आबदोज की तलाश के दौरान टाइटैनिक के करीब जेरे समंदर मलबा मिला है। माहिरीन ने खदशा जाहिर किया है कि मुमकिन है टाइटन नामी आबदोज समंदरी पानी का प्रेशर बर्दाश्त न कर सकी और फट गई और दरियाफ्त होने वाला मलबा इसी आबदोज का हो जो सयाहों को टाइटैनिक दिखाने जेरे समंदर गई थी। फिलहाल इस बारे में हतमी तौर पर कुछ भी कहा नहीं जा सकता। इस पेश रफ्त के साथ यहाँ ये बात भी ज़हन में रहनी चाहिए कि टाइटैनिक के मलबे के इर्द गिर्द समंदरी फर्श हर तरह के मलबे से भरा पड़ा है। अमरीकी कोस्ट गार्ड के तखमीने के मुताबिक टाइटन आबदोज में सवार 5 मुसाफरों को दस्तयाब ऑक्सीजन की सप्लाई गुज़श्ता रोज पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सपहर 4:18 पर खत्म हो चुकी होगी, यानी कल से अब तक अंदर मौजूद इंसान ऑक्सीजन के बगैर हैं और ये मुमकिन ही नहीं कि इतने घंटे इंसान बगैर ऑक्सीजन के सर्वाइव कर सके। लापता होने वाली आबदोज टाइटन को तलाश करने वाले अमले का कहना है कि इसकी आवाज़ों के सिग्नल काफ़ी जगह पर सुने गए। मंगल को समंदर में टाइटन आबदोज को तलाश करने वाले अमले ने हर 30 मिनट बाद आवाज़ें सुनी। आबदोज की तलाश के लिए मजीद आलात का इस्तेमाल किया गया, उस वक्त भी आवाज़ें सुनी गईं। अमरीकी हुकाम के मुताबिक 4 दिन पहले लापता होने वाली आबदोज की तलाश तेज करने के लिए मजीद जहाज और कश्तियाँ मंगवाई जा रही हैं। नाज़रीन गिरामी, आपको बताते चलें कि ओशियन गेट आबदोज सतह समंदर पर चलने वाले बहरी जहाज पोलर प्रिंस से हमा वक्त राब्ते में रहती है। पोलर प्रिंस से टाइटन का राब्ता 1 घंटे 45 मिनट बाद टूटा। टाइटन को उसी जहाज से कंट्रोल किया जाता है।
پولر پرنس اور ٹائٹن کے مابین رابطے کو سانس کی ڈوری سے تعبیر کیا جا سکتا ہے۔ ٹائٹن ایک سیاحتی کشتی ہے جو 1912 کو بحر کیانوس میں برف کے تودے سے ٹکرا کر ڈوب جانے والے ٹائٹینک کی باقیات تک ایڈونچر کا شوق رکھنے والوں کو لے کر جاتی ہے۔ ٹائٹینک جہاز ڈوبا نہیں تھا بلکہ اس کے مالک کا تکبر کر کے آب ہوا تھا۔ ٹائٹینک پہلے سفر پر روانہ ہوا تو اس کے مالک نے کہا تھا کہ میں نے ایسا مضبوط شپ بنایا ہے جسے خدا بھی نہیں ڈبو سکتا، اور پھر یہ جہاز کسی پہاڑ سے نہیں صرف برف کے تودے سے ٹکرایا اور دو لخت ہو گیا۔ آج یہ جہاز سمندر میں جائے عبرت بنا ہوا ہے۔ کچھ لوگ شداد کی جنت دیکھنے جاتے ہیں اور کچھ ٹائٹینک کا ملبہ دیکھنے کا شوق رکھتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے لیے ٹائٹن آبدوز تیار کی گئی تھی۔ اس کی لمبائی 21 فٹ ہے۔ اس کا ٹکٹ $2.5 لاکھ یعنی کہ 7.5 کروڑ روپے ہے۔ ساحل سے ٹائٹینک تک پہنچنے میں 3 گھنٹے سے زیادہ نہیں لگتے۔ وہاں سیاح 1.5 یا 2 گھنٹے ٹھہرتے ہیں، تصویریں لیتے ہیں، پانی کے نمونے حاصل کرتے ہیں، آبدوز سے اتر کر ٹائٹینک کے ملبے کو چھو بھی لیتے ہیں اور پھر واپسی کا سفر شروع کر دیتے ہیں۔ ٹائٹن اپنی نوعیت کی واحد آبدوز ہے۔ یہ اتوار 18 جون کو 5 وزٹر کو لے کر روانہ ہوئی۔ ان میں سے پاکستان سے تعلق رکھنے والے 48 سال کے شہزادہ داؤد اپنے 19 سال کے بیٹے سلیمان داؤد کے ساتھ موجود ہیں۔ آبدوز میں ہمیش ہارڈنگ اور پال ہنری اس کلب کے رکن ہیں جو بین الاقوامی سائنسی ایجادات پر کام کرتا ہے۔ اس تفریحی مہم کا انتظام کرنے والی کمپنی اوشین گیٹ کے چیف ایگزیکٹو اسٹاکٹن رش بھی 5 مسافروں میں شامل ہیں۔ دوستو، آبدوز سے رابطہ منقطع ہونے کے بعد اس کی تلاش شروع کر دی گئی۔ اس میں 96 گھنٹے تک کے لیے آکسیجن موجود تھی۔ امریکہ اور کینیڈا کے بحری اور فضائی جہاز آبدوز کو مل کر تلاش کرتے رہے۔ بحر کیانوس سے لاپتہ ہونے والی اس آبدوز کو کھوجنے کے لیے 20,000 مربع کلومیٹر کا ایریا چھان مارا گیا، مگر چند سال قبل ملائیشیا کے سمندر میں گر کر غائب ہو جانے والے ہوائی جہاز کی طرح اس آبدوز کا بھی کوئی سراغ نہیں مل پایا۔ ایک اور عام نقطہ یہ بھی ہے کہ بحر کیانوس میں ہی برمودا ٹرائی اینگل ہے، جس کے اوپر سے اور قریب سے گزرنے والے جہاز پراسرار حادثات کا شکار ہوتے ہیں۔ اس ٹرائی اینگل کی حقیقت تک پہنچنے کے لیے مہم جوئی پر جو بھی گیا پھر واپس نہ آ سکا۔ بالکل اسی طرح ٹائٹن کے ساتھ کیا ہوا ابھی تک واضح نہیں ہو سکا۔ ٹائٹینک سمندر کی تہہ میں زخموں سے چور پڑا ہے اور کراتے ہوئے اس مقام سے 1500 کلومیٹر دور چلا گیا جہاں ٹوٹ کر ڈوبا تھا، اور اس کے ساتھ ہی اس پر سوار 1500 افراد بھی ڈوب گئے جن کی لاشیں کبھی نہ مل سکی۔ کیا ان کی روحیں سمندر میں بھٹکتی ہوں گی؟ کیا یہ ممکن ہے کہ یہ کسی ماورائی طاقت کی کارستانی ہو؟ ان سوالات کے جواب تاحال نہیں مل سکے۔ لاپتہ آبدوز کے حوالے سے کئی امکانات بلکہ خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ اس آبدوز کی تلاش میں ایک دنیا سر جوڑے بیٹھی ہے، کیونکہ آبدوز سے کہیں زیادہ اس کے سواروں کی زندگی کا سوال ہے۔ آبدوز غائب ہو جاتی تو اس کے مالک کے سوا کسی کو کوئی پرواہ نہ ہوتی، مگر مسافروں کی سلامتی کے لیے ہر ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا ہے، کئی آنکھیں اشک بار ہیں، بڑی طاقتیں اپنے وسائل جھونک رہی ہیں، روبوٹ بھی بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ کاش ایسے ہی وسائل بروئے کار لاتے ہوئے انسانی سمگلنگ کو روکنے کی کوشش کی جائے اور غیر قانونی طریقے سے یورپی ممالک لے جانے والے درندوں کو پکڑا جائے تاکہ یونان کشتی حادثے جیسا کوئی اور حادثہ ہی پیش نہ آئے۔ اس قیمتی ویڈیو کے بارے میں آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے۔ تو دوستو، یہ تھی ٹائٹینک کی سیر کرنے کے لیے جو لوگ گئے آبدوز کو لے کر، وہ دوبارہ زندہ نہیں آ سکے اور نہ ان کی لاشیں مل سکی، نہ ان کی ہڈیاں مل سکیں۔ لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ اسی سمندر کے اندر برمودا ٹرائی اینگل بھی موجود ہے، جسے ایک پر اسرار ٹرائی اینگل کہا جاتا ہے، کہ اس کے اوپر سے جو جہاز گزرتا ہے یا اس راستے سے جو بھی ہوائی جہاز یا بحری جہاز گزرتے ہیں، کشتیاں گزرتی ہیں، یا اس جگہ پہ جو بھی ماہرین سرچ کرنے کے لیے گئے وہ دوبارہ واپس نہیں آ سکے۔ وہ کیا ہے، اس کے اندر کیا موجود ہے؟ کیا وہ دجالی راستہ ہے؟ کیا وہ دجال کی دنیا کا ایک اس طرح کے فیکٹس اس کے بارے میں سننے کو ملتے ہیں؟ تو اس ٹائٹینک کے معاملے میں بھی ایسی ہی چیزوں کو دیکھنے میں آ رہی ہیں کہ کچھ لوگ اس کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں کہ یہ دجال کا علاقہ ہے، اور وہاں پہ ایسے پر اسرار واقعات ہو جاتے ہیں، اور کئی ماہرین سائنٹسٹ جو بھی وہاں پہ سرچ کرنے کے لیے جاتے ہیں وہ دوبارہ زندہ واپس نہیں آتے، نہ ان کی لاشیں ملتی ہیں، جس طرح ٹائٹینک ڈوبا 1912 میں۔
تو اس کا ٹائٹینک کی جو باڈی تھی وہ تو اب بھی موجود ہے، اور لوگ اسے دیکھنے کے لیے، جس طرح یہ 5 افراد گئے، اور بھی لوگ جاتے ہیں، ماہرین بھی جاتے ہیں سرچ کرنے کے لیے، لیکن اس کے اوپر جو 1500 افراد موجود تھے، ان افراد کی تو ہڈیاں بھی نہیں مل سکی، تو وہ آخر کہاں پہ گئے؟ وہ لوگ 1500 لوگ کہاں پہ گئے؟ ان کی ہڈیاں کس طرح نہیں، وہ کہاں پہ غائب ہو گئے؟ ان باتوں کے یہ بہت ہی پر اسرار کوسچنز ہیں، پر اسرار جگہ کے۔ اسی طرح آبدوز میں جو لوگ گئے تو ان کی لاشیں کیا مل پائیں گی؟ کیا ان کی ہڈیاں مل پائیں گی؟ تو ان باتوں کے ابھی تک کوئی جواب نہیں مل سکے۔ سو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے اچھی لگی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔